بسم الله الرحمن الرحيم. میرے آقا کہ مدت ہوئی ہے، میرے آقا کہ مدت ہوئی ہے. محمد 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 صلی اللہ علیہ وسلم، محمد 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 صلی اللہ علیہ وسلم. روشنی کا عروج، ظلمتوں کا زوال، آئینہ بھی وہی وہی کس کا جے کمال، کس کا جے کمال. میم ہا میم دا مصطفیٰ بے مثال، میم ہا میم دا مصطفیٰ بے مثال. ان کا جود و کرم دشمنوں کو امان، دستے جاز دے کنکری کو زبان، حق نے میم دار مصطفیٰ بے مثال. اور یہ ادیب رائےپوری صاحب نے کیا ان کے معجزات بیان کیے. وہ اشارہ کرے تو شجر چل پڑے، ہاتھ ان سورج مڑے، چاند دو ٹکڑے ہو کر دوبارہ جڑے، وہ نہ ہو تو رکے گردشے ماہ و سال. کس کا میم دار مصطفیٰ بے مثال. اور اس جہاں میں کوئی ایسا آیا نہیں، دھوپ میں جو چلے اور سا میم دار مصطفیٰ بے مثال.
Pakistan 12th Award Night in Houston, Texas. Meet and greet amazing Pakistani and the business starts April 12th, 2020. پیشکش دنیا بھر میں آباد پاکستانیوں کی ترقی و کامرانی پر مبنی پروگرام پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنے کے لیے دنیا بھر میں پاکستانی متحرک اور تیار دنیا بھر کے ملکوں میں پاکستانی کا ان کی ترقی میں حصہ دیکھیے بین الاقوامی منظر میں پاکستانیوں کا سماجی سیاسی تجارتی اور مذہبی امور میں بھرپور کردار